لا يا الله ما ألف سين كاتب لام ألف لا لکھن دار ألف جكو هندو آه لام جي حج میں هندو آه لطيف چهتو كاتب لکھی جي لا يا الله ما ألف سين او اسما سجن جي رهو آه روح میں مرشد جي محبت جو اجرو بد احرام او زهير عشق امام وو طالب وئي مطلوب اگر زمانہ کافر کہے تو کیا ہے وہ محبوب اگر ہے راضی ہوگا ارمان کیسے برابر ہوتا ہے رتوں کی
میں خانہ کعبے کے برابر ہوتا ہے وہ مرشد کی گلی کا ایک پھیرا سو حج کے برابر ہوتا ہے شريف يوغاليو كريتو فقير جدو موكو خارن جسمن کے نو حیاء شرم جی تیاتر میں ویڈن لٹھوا پر جن کے احرام ادھا پیان اوئے موكو بے شرم نظر آیا فقير جدو تم حیاء اور شریعت کے تقاضوں کی بات کرتے ہو ہم نے نگے جسموں کو ملبوح سے حیاء دیکھا ہے ہم نے دیکھے ہیں احراموں میں چھپے ہزاروں ابلیس ارے ہم نے مے خانے میں سو بار خدا دیکھا ہے زہیب سینہ بولا ہے آنے بولا دل پر تجھے اسم جی ہر ہر قیم طلاب دل پر تجھے اسم جی ہر ہر قیم
عظيم اكمل موتے کئی